वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे जो इस वक्त एक गैर यकीनी सियासी सूरत हाल है। काफ़ी दिनों से सूरत हाल तो कुछ ऐसी ही थी, आज उसमें मेजर डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तरफ अगर पंजाब में केयर टेकर चीफ मिनिस्टर का तकर्रुर हो गया है, तो दूसरी तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस फैसले को मुस्तरद कर दिया है। और इसी हवाले से इमरान खान साहब ने अभी कुछ देर पहले ही बहुत अहम ऐलानात किए हैं। इसके साथ साथ आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ 40 के करीब जो अरकान हैं, उन्होंने स्पीकर नेशनल असम्बली को ये दरख्वास्त भी दी है कि वो अपने इस्तीफ़े वापस लेना चाहते हैं और उनकी दरख्वास्त को मंजूर करके स्पीकर उनको अब असम्बली में वापस आने दें, जहां वो अपोजिशन लीडर का ओहदा भी जो है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो ये कदम है नेशनल असम्बली के हवाले से, ये एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब स्पीकर नेशनल असम्बली ने माफ़ करिएगा 70 के करीब जो पीटीआई के अरकान हैं उनके इस्तीफ़े मंजूर कर लिए। दूसरा ऑब्वियसली जो ज़्यादा आज का हम कह सकते हैं बड़ा इशू है न्यूज़ वाइज जो रहा है, वो ये है कि निगरान वज़ीर आला पंजाब में उनकी तकर्रुरी हुई है मनसब पर, जो मुस्लिम लीग नवाज़ की तरफ से नॉमिनेट किए गए थे मीडिया ओनर मोहसिन नकवी साहब, उनको इलेक्शन कमीशन ने गुज़िश्ता रात फ़ैसला करके तैनात कर दिया। रात को ही उन्होंने ओथ भी ले लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो फौरी रद्द अमल आया था वो भी यही था कि वो मुस्तरद करते हैं उस फैसले को। और अभी कुछ देर पहले इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने खिताब फरमाया, उसमें उन्होंने तनकीद की इलेक्शन कमीशन पर, मोहसिन नकवी साहब पर, और साथ में ये भी कहा कि वो इस सारे मामले को अब अदालत में लेके जाएंगे। अहम बात ये भी है कि उन्होंने ये भी कहा कि अदालत में वो जो इशू लेके जाएंगे उसमें ये भी है कि अभी तक इलेक्शन डेट क्यों नहीं दी गई। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में असम्बलीज़ तहलील हो चुकी हैं। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली में तो बहुत एक खुश आइंद बात है कि आराम से दोनों अपोजिशन और हुकूमत ने अग्री भी कर लिया केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पे, कोई मसला भी नहीं हुआ। मगर इसके बावजूद इमरान खान साहब ने कहा कि तारीख़ नहीं दी गई इलेक्शंस की, और वो चाहते हैं कि जल्द से जल्द तारीख़ जो है इलेक्शंस की वो दी जाए। और इसी हवाले से उन्होंने कहा कि वो मोहसिन नकवी साहब की भी जो अपॉइंटमेंट है इसको भी चैलेंज करेंगे कोर्ट में। किस तरह ये अब मामलात किस तरफ जा रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये फैसला क्यों किया, इस सारे इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद है मारिया मेहबा, सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं ARY प्रोग्राम। सवाल ये है कि वेलकम टू द शो मारिया साहिबा। मारिया साहिबा, बहुत मेजर डेवलपमेंट्स हम कह सकते हैं। एक तरफ तो पार्लियामेंट में वापसी की कोशिश की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, वहाँ आज कोई शॉर्ट सर्किटिंग हुई थी, पार्लियामेंट ही बंद थी इसलिए कोई ख़ास प्रोग्रेस नहीं हुआ। दूसरी तरफ खान साहब ने भी अहम ऐलान कर दिया। किस तरह देख रही हैं आप इस सारे मामले को? मैं तो हैरान पिछले 2 महीने में जो पाकिस्तान की सियासत के अंदर हमने देख लिया है। ये बड़ा क्रैश कोर्स है कि इस मुल्क के निज़ाम कैसे चलते हैं, इस मुल्क के अंदर जो सियासत है उसको वो कैसे अपने रास्ते खुद बनाती है। देखिए, जो पाकिस्तान के अंदर हम देख रहे हैं कि हुकूमत का चेंज होना, उसके बाद एक सियासी बहरान आना, ये कोई बड़ी बात इसलिए नहीं है कि मुल्कों में जो तारीख में बहरान आते रहते हैं। जो बात ज़्यादा तशवीश की है, मुझे परेशान कर रही है, वो ये आरफा कि इस वक्त इस बहरान से निमटने, इसको ख़त्म करके आगे पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाने की मुझे कहीं से कोई पॉलिटिकल विल नज़र नहीं आ रही, और ये बड़ी तशवीशनाक बात है। इंग्लिस्तान में आप देखें, गुज़श्ता 3-4 साल में कितने वज़ीर आज़म तब्दील हुए। 3 महीने में 3 वज़ीर आज़म भी तब्दील हुए, ये वक्त भी आया। लेकिन कहीं ना कहीं एक पॉलिटिकल विल थी कि मुल्क को इस इंस्टेबिलिटी से बाहर निकालना है, और समहाउ उन्होंने वो कोशिश भी की और उसको इम्प्लीमेंट भी किया। पाकिस्तान में 9 महीने से ये जो तवील बहरान है, जिसका अभी भी दूर दूर तक मुझे कहीं भी खात्मा होता दिखाई नहीं दे रहा, और ना ही कोई पॉलिटिकल विल या इंटेंट नजर आ रही है कि इस बहरान को सॉल्व करना है, ये तशवीशनाक बात है। देखिए, सिचुएशन इस वक्त ये है कि इमरान खान साहब ने टैक्टिकल अपने बहुत सारे गोल्स रखे और वो मिस हुए।
لیکن اسٹریٹجکلی اگر ہم دیکھیں تو نظام پہ جس طرح کا دباؤ اس وقت عمران خان صاحب ڈالنے میں کامیاب ہو گئے ہیں، ماضی قریب میں اس کی مثال نہیں ہے. سو ان اے وے عمران خان صاحب کے پاس کوئی اور چوائس بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ فیصلہ اگر کر لیا گیا ہے کہ ان کو کٹ ٹو سائز کرنا ہے، ان کو سبق سکھانا ہے، تو انہوں نے سوچا کہ مائٹ از ویل پٹ اپ اے فائٹ، بجائے اس کے کہ آرام سے بیٹھ کر اس فیصلے کو تسلیم کریں اور سر خم تسلیم کر لیں. ہی ٹرائی ٹو پٹ اپ اے فائٹ، اور اگر ہم لانگ ٹرم میں کہیں کہ ایک اچھی فائٹ پٹ اپ کی ہے، سو غلط نہ ہوگا. بالکل ٹھیک جی. ہمیں جوائن کیا ہے ریاض فتیانہ صاحب نے. ہمیں بھی پتہ ہے کہ مقبولیت تو پاکستان میں کافی نہیں ہے. پی ایم ایل این بھی بہت مقبول تھی 2018 کے الیکشنز کے وقت، اس وقت ان کے ساتھ جو ہوا وہ بھی ہمارے سامنے ہے. اور اگر آج آپ مقبول ہیں تو آپ کو بھی معلوم ہے کہ اسی مقبولیت کے پیچھے آپ لوگوں کو، جیسے ماریا صاحبہ بھی کہہ رہی تھیں، آپ نے شاید سنا کہ نہیں، کہ فیصلہ کر لیا گیا ہے غالباً کٹ ڈاؤن ٹو سائز کرنا ہے عمران خان صاحب کو. تو یہ جو آپ کورٹ جا رہے ہیں، جب اگلوں نے فیصلہ کر لیا ہے تو کورٹ سے آپ کو کیا ریلیف کی امید ہے؟ دیکھیں، پہلی بات یہ کہ فیصلہ کرنے کا اختیار کس کے پاس ہے؟ اللہ تعالیٰ کے بعد عوام کے پاس. طاقت کا سرچشمہ پاکستان کے آئین کے مطابق عوام ہے. آپ یقین رکھتے ہیں کہ پاکستان میں عوام یہ فیصلے کرتی ہے؟ دیکھیں، یہی تو ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ وقت آ جائے. آخر کوئی تو ہوگا نا جس بوجھ کو اٹھائے گا اور اس بات کا فیصلہ کروائے گا کہ طاقت کا سرچشمہ کون ہے، عوام ہے یا کوئی اور ہے. آج 60% نوجوان پاکستان کا، نصف خواتین پاکستان کی آبادی کی، اور جو باقی لوگ باشعور ہیں باقی طبقات میں، وہ اس بات کا فیصلہ کر چکے ہیں کہ یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. آپ دیکھیں، ہم نے استعفے دیے، انہوں نے استعفے قبول نہیں کیے. جب ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم قومی اسمبلی میں واپس جا رہے ہیں، یہ ہماری اسٹریٹجی تھی، ہمارا پلان تھا کہ ٹھیک ہے پھر ہم ہاؤس کے اندر جا کر مانگ کریں گے کہ وزیر اعظم اعتماد کا ووٹ لیں، ووٹ آف کانفیڈنس لیں، جو کہ ہمارے اندازے کے مطابق ان کے پاس اکثریت اب نہیں رہی قومی اسمبلی میں. جب ہم نے فیصلہ کیا کہ لیڈر آف اپوزیشن حقیقی اپوزیشن کا ہونا چاہیے، پاکٹ اپوزیشن کا نہیں ہونا چاہیے، تو اس میں تو آپ نے دیکھا ایک دن ہمارے 35، اسپیکر آپ کی بات مانیں گے؟ کیا آپ کو کوئی اس پہ بھروسہ ہے؟ 35 استعفے ایک دن، چند دن بعد 35 استعفے، اگلے دن 70 بندے انہیں 3 دن میں ہمارے اڑا دیے، 4 دن میں. تو آج جو آپ لوگوں نے کوشش کی، آپ کو لگتا ہے کہ یہ کوئی کوشش کہیں پہنچے گی؟ ویری کوئکلی سر بریک لینی ہے میں نے، اس کے بعد پھر آپ. آج 47 افراد نے استعفے واپس لینے کی ریکویسٹ ریٹن، ہاتھ ہینڈ ریٹن دستخط کے ساتھ باقاعدہ بھیجی ہے. پارلیمنٹ ہی بند کر دی سر. جی میں نے دیکھے نا، اس سے بڑی زیادتی، اس سے بڑا دھوکہ، اس آنکھوں میں دھول جھونکنا اور کیا ہو سکتا ہے کہ یہ بہانہ کر کے کہ پارلیمنٹ میں آگ لگنے کا خطرہ ہے، اور 4 دن کے لیے قومی اسمبلی، نیشنل اسمبلی، سینٹ سب بند کر کے تالے، اتنے موٹی چین لگی ہوئی تھی. آج تک مارشل لا میں بھی چین نہیں لگئی، جو آج چین لگی ہوئی تھی، اور وہاں پہ ایف سی کا آدمی کھڑا ہوا تھا اور پولیس کھڑی ہوئی تھی. گزارش یہ ہے، ایف سی تھی یا پولیس تھی؟ ایف سی تھی، پولیس پیچھے ہٹی تھی، فرنٹ پہ ایف سی کھڑی کی ہوئی تھی. اور گزارش یہ ہے کہ ہم نے بھی دانائی کے ساتھ 9 بجے دفتر کھلنے تھے، ہم نے 8:30 بجے آفیشیل ای میل پر یہ سارا مسودہ PDF فائل میں بنا کے بھجوا دیا ہے اسپیکر صاحب کو، جو کہ آن ریکارڈ ریسیو ہو گیا ہے نیشنل اسمبلی میں. اس کو کوئی ایویڈنس ہمارے پاس ہے. پھر ہم نے ان کو واٹس ایپ بھی کر دیا ہے اسپیکر صاحب اور نیشنل اسمبلی کے سیکرٹری صاحب کے پرسنل نمبر پہ اور آفیشیل نمبر پہ. اس کے بعد ہم نے اس کی ایک کاپی ای میل کر دی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی آفیشیل ای میل پہ اور سپریم کورٹ کی ای میل پہ. ہمارے پاس ایویڈنس ہے. اب اس کے بعد یعنی کہ آپ اب اس پہ بھی شاید سپریم کورٹ جا سکتے ہیں اگر جانا پڑا تو. اور اس کے بعد یہ ہے کہ ہم پھر گئے ہیں قومی اسمبلی میں، وہاں اندر کسی نے جانے نہیں دیا. ایک نوٹس آفس ہوتا ہے جو 24 گھنٹے کھلا ہوتا ہے، چھٹی والے دن، آپ سنڈے کو، عید والے دن بھی کھلا ہوتا ہے، وہ بھی آج بند کیا ہوا تھا. تو نوٹس آفس جو ہے، پھر ہم اسپیکر ہاؤس جانے لگے ہیں، چونکہ ایک سرکلر آیا تھا ان کی طرف سے رات 3 بجے ایشو ہوا، 2 بجے، کہ لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ کے کام کریں گے. دس مین کہ پارلیمنٹ ہاؤس سیل کیا ہوا تھا، عملے کو چھٹی نہیں تھی، اپنے گھروں میں بیٹھ کے کام کریں. تو دس مین کہ اسپیکر صاحب بھی گھر میں کام کر رہے ہوں گے، اسٹاف بھی ہوتا ہے. تو ہم نے رخ کیا، اعلان کر کے ہم چلے گئے اسپیکر ہاؤس. لیکن آپ نے دیکھا جہاں سے اندر انٹرنس ہوتی ہے KPK ہاؤس، بلوچستان ہاؤس، اس سے پہلے ہی بہت بھاری نفری ڈپلائمنٹ تھی اور ہمیں آگے نہیں جانے دیا. ہمیں دھرنا دیا. وہاں سے پھر ہم الیکشن کمیشن آئے، وہاں پہ سبھی کچھ تھا. پھر ہمیں چیف الیکشن کمیشنر نے بلوایا. ہم 2 لوگ گئے ہیں، میں گیا ہوں اور میرے ساتھ عامر ڈوگر صاحب ہمارے چیف وپ تھے، وہ گئے، اور کوئی 1 گھنٹہ ان سے میٹنگ ہوئی ہے. پورا الیکشن کمیشن تھا، 4 ممبرز اور چیف الیکشن کمشنر. ان سے سارے معاملات پہ ہم نے تفصیلی تبادلہ خیال کیا ہے
اور ساتھ ان کو ہم نے اپلیکیشن بھی ریسیو کروائی ہے کہ ہم یہ سارا کچھ کر چکے ہیں. بریک لینا ہے جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ایک چھوٹا سا بریک, سے واپس آئیں گے اپنے مہمانوں سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں ریاض فتیانہ صاحب سے اور ماریہ میمن صاحبہ سے, اور ہم بات کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی حکمت عملی کے حوالے سے. جو پنجاب میں کیئر ٹیکر چیف منسٹر لگائے گئے, اس کے خلاف کورٹ میں جانے کا فیصلہ, ساتھ میں جو استعفوں کا ایشو ہے. ماریہ صاحبہ, اب پچھلے کچھ ہفتوں سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جب بھی کوئی اس طرح کی ایک قیاس سرائی ہوتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کوئی فیصلہ جائے گا تو وہ عموماً صحیح ہی ثابت ہوتی ہے. آج کل یہ بھی بہت گفتگو ہو رہی ہے کہ خان صاحب کو ڈسکوالیفائی کر دیا جائے گا. ڈو یو تھنک کہ اب یہ بھی ایک پاسبلٹی ہے جو ہم دیکھ سکتے ہیں آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جی, جو ماشاءاللہ ہمارا ٹریک ریکارڈ ہے ماضی کی غلطیوں سے کچھ نہ سیکھنے کا, اگر اس کو ہم رکھیں مد نظر, تو مجھے 100% یقین ہے کہ یہ بہت بڑا ایک ممکنات میں سے ہے. کیونکہ جو ہمارا فارمولا ہے وہ گھسا پٹا وہی ہے جو گزشتہ ہم 70-75 سال سے استعمال کر رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ بھئی جس کی شکل پسند نہیں آتی اس کو اٹھا کے نظام سے آپ باہر پھینک دیں. لیکن اگر آپ اس کو ٹیکنیکلی نوٹ کر دیا کرتے ہیں تو وہ کسی نہ کسی صورت میں لوٹ کے واپس آتے ہیں. یہی نواز شریف صاحب جن سے اس قدر شاکی تھی یہ فیصلہ ساز کہ ان کو دیکھنا نہیں چاہتے تھے اس ملک کے اندر بھی, آج صورتحال یہ ہے کہ انہیں کی پارٹی کے ساتھ جو ہے ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو چکا ہے. لیکن یہ سب کچھ ہوتا ہے کٹ ڈاؤن ٹو سائز کرنے کے بعد اور سبق سکھانے کے بعد. تو اگر اسی پرانی ٹریجیکٹری کو دیکھیں تو اس میں عمران خان صاحب کی جو نااہلی ہے دیٹس ویری مچ پاسبل, کیونکہ یہ ایک مطالبہ تو پی ایم ایل این کی طرف سے بھی کیا جا رہا ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے سہیل وڑائی صاحب جب لندن گئے, انہوں نے نواز شریف سے ملاقات کی تو ٹیلی ویژن پہ آ کر انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب کی خواہش ہے کہ پہلے عمران خان صاحب کو باہر نکالیں اور اس کے بعد یہ گفتگو ہوگی. تو اگر دوسری طرف بھی پولیٹیکلی فلیکسیبلٹی نہیں ہے, ادھر سے بھی اگر ایک خواہش ہے اور عمران خان صاحب جس طرح سے آگے بارجن کرتے ہوئے اپنا پولیٹیکل قد کو بڑھاتے ہوئے جا رہے ہیں, تو یہ تو خواہش ہوگی. لیکن کیا ایسا کرنے کے بعد پولیٹیکل سٹیبلٹی آ جائے گی؟ کیا ایسا کرنے کے بعد عمران خان صاحب چپ ہو کر بیٹھ جائیں گے؟ کیا اس کے بعد جو ڈسرپشن ہے وہ نہیں ہوگی؟ تو ان سب سوالوں کا جواب ہے نہیں. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جب کسی وزیر اعظم کو نکال باہر کیا جاتا ہے تو وہ اس وقت اپنے جو بھی مقدر کے ساتھ سمجھوتا کر کے 1.5-2 سال کے لیے اس کو اپنی پولیٹیکلی اپنے آپ کو ایک پچھلے بیک فٹ پہ چلا جاتا ہے, دوبارہ توانا کر کے دوبارہ آتا ہے. لیکن عمران خان صاحب نے ایسے نہیں کیا. جب ان کو نکالا گیا تو انہوں نے طے کر لیا کہ میں نے بیک فٹ پہ نہیں جانا, اور یہ ایک ایسا فینومینا تھا جس کے لیے کوئی ریڈی نہیں تھا. یوزلی جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ اپنے مقدر کو برداشت کر کے اور اس سے سمجھوتا کر کے چپ کر جاتی ہے. سو ایک بڑے انچارٹڈ ٹیریٹری ہے. اگر نااہل ہونے کے بعد نواز شریف صاحب جیل بھی گئے, ملک سے باہر بھی گئے, عمران خان صاحب جو ہیں اس کے بعد کیا خاموشی سے بیٹھ جائیں گے زمان پاک میں؟ مجھے ایسا ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. سو مزید انسٹیبلٹی, مزید کیوس, اور اس کو اب ٹرانسلیٹ کریں گے ہم اکنامک میلٹ ڈاؤن کے اندر. ٹھیک. فتیانہ صاحب, آج عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک طرف تو وہ کورٹ جائیں گے, دوسری طرف آپ لوگ احتجاج بھی کریں گے, لاہور سے شروع کر رہے ہیں. سر, یہ نہ ہو کہ اب مطلب کہ بہت یہ بھی آپ لوگوں پہ تنقید ہوتی ہے کہ آپ لوگ احتجاج شروع کرتے ہیں, اب لوگ کم آنا شروع ہو گئے ہیں آپ کے احتجاج میں. جو شروع میں جس قسم کے کراؤڈز ہم نے دیکھے یا جذبہ دیکھا وہ بعد میں لانگ مارچ میں بھی ہمیں نظر نہیں آیا. کیا یہ جو اب آپ چیف منسٹر کے حوالے سے احتجاج کریں اس میں بھی یہ ہوا تو اٹ کین فائر بیک ایٹ یو؟ ایسی بات نہیں ہے, کیونکہ اتنے تسلسل سے اتنے زیادہ ریلیز جلسے جو ہم نے کیے ہیں پاکستان کی ہسٹری میں کسی سیاستدان نے اسی سپیڈ کے ساتھ اتنے بڑے بڑے نہیں کیے. اور لوگ آئے ہیں, اوبیسلی لوگوں کے اپنے مسائل ہیں, معاشی مسائل ہیں, روزگار کے مسائل ہیں, لوگ آپ لوگوں سے اس میں ہو جاتا ہے. کوئی ہم تو خود بھی لوگوں کو موقع دیتے ہیں کہ سارے نہ آئیں, ہم اس میں ایریاز مخصص کر دیتے ہیں کہ ان 4 گاؤں کے 2 ایریاز کے آئیں, باقی نہ آئیں, باقی ریسٹ کریں. ہم خود اپنے سائز کو کٹ ڈاؤن اسٹریٹجی کے تحت کرتے ہیں تاکہ سب لوگوں کو بار بار نہ بلایا جائے, قسطوں میں بلایا جائے. اور اس سے یہ نہیں مطلب کہ ہمارے لوگ کم ہوئے ہیں. دوسرا یہ کہ اگر ملک بچانے کی ذمہ داری صرف ہماری ہی ہے اور ملک کی معیشت کو بچانے کی بھی, تو پھر اللہ ہی حافظ ہے اس پی ڈی ایم کا, اس حکومت کا, ان لوگوں کا جنہوں نے حلف اٹھایا ہوا ہے پاکستان کے تحفظ کا. میرا خیال ہے کہ وقت آ گیا ہے, عوام فیصلہ کر چکی ہے.
اس میں ہم آج بھی ان کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہیں. ہم کوئی ہٹ دھرم نہیں ہیں. ہم ملک اور قوم کی خاطر مذاکرات کے لیے سر اسٹیبلشمنٹ سے یا حکومت سے؟ جی حکومت اگر مذاکرات کے لیے آئے تو ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. اسلام آباد میں، لاہور میں، جہاں بھی کہیں، اور کسی بھی فورم پہ ہم بیٹھ سکتے ہیں. مذاکرات کرنے میں کوئی منع نہیں ہے. کس چیز پہ کریں گے آپ مذاکرات؟ فوری انتخابات اور فری فیئر ٹرانسپیرنٹ انتخابات کی یقین دہانی، یہ دو ہی چیزیں ہیں. اس میں دوسری ہم تھوڑی کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ٹھپے لگا کر دیں، ہمیں اٹھا دیں، اسمبلی میں بٹھا دیں. نہیں، ہم یہ نہیں کہتے. عوام کو موقع دیں فری فیئر ٹرانسپیرنٹ انتخابات کا. کوئی مداخلت نہ کرے. پری پول، ڈیورنگ پول، پوسٹ پول. سر وہ آپ کو کیسے یقین دلائیں گے کہ یہ فری الیکشنز ہوں گے؟ تو پھر دیکھیں نا، اگر ہم نے پاؤں پکڑ کر اقتدار لینا ہے تو ہم نہیں لیں گے. ہم پھر لڑائی لڑیں گے گلیوں میں، بازاروں میں، کھلیانوں میں. پھر ٹھیک ہے، پھر یہ بھی آرام سے نہیں بیٹھیں گے جو بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ یہ گھس بیٹھی ہیں، امپورٹڈ ہیں، اور انہیں عوام نے مینڈیٹ نہیں دیا. مینڈیٹ ہمارا چرایا گیا ہے، شب خون مارا گیا ہے، ڈاکہ زنی ہوئی ہے، رازنی کی واردات ہوئی ہے، اور ساری قوم اور نوجوان طبقہ ہمارے ساتھ کھڑا ہوا ہے اور سمجھتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. اور پاکستان کی بقا کے لیے ضروری ہے کہ فوری انتخابات کروائے جائیں جس پر عوام اعتماد کرتی ہے، اس کو موقع دیا جائے. سر اگر پنجاب اور خیبر پختونخوا میں انہوں نے الیکشنز کروا دیے مگر جنرل الیکشنز نہیں کروائے نیشنل اسمبلی کے، تو پھر ویری کوئکلی سر ہم 5 سال کے لیے حکومتیں بنائیں گے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں، اور اسلام آباد سنبھال لیں اپنی حکومت. جب ان کو 13 اگست سے آگے نہیں جا سکتی نا، تو پھر ہماری حکومتیں ہوں گی. وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ صوبے میں تو نہیں الیکشن کمیشن. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا. اور آپ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے جو اس وقت بجلی کا بریک ڈاؤن ہوا ہے. پورے ملک میں 10 گھنٹے ہو گئے بجلی واپس نہ آئی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے جو آج ملک بھر میں بجلی کا ایک بریک ڈاؤن ہوا ہے. میڈیا رپورٹس کے مطابق آج صبح 7:32 کے قریب نیشنل گرڈ میں کوئی خرابی واقع ہوئی، اور سارے ملک میں کہا جا رہا ہے کہ ایک بجلی کا بریک ڈاؤن ہوا جو اس وقت بھی جاری ہے. وزیر توانائی خرم دستگیر خان صاحب کے بقول جو بجلی کی بحالی ہے اس کے لیے رات کے 10 بج سکتے ہیں. انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا کہ کوئی خرابی کی وجہ نہیں تھی جس کی جو یہ بریک ڈاؤن ہوا، اور نہ ہی کوئی انہوں نے واضح ریزننگ دی، وجہ بتائی کہ یہ کیوں ہوا اور کہ اتنی تاخیر کیوں ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم بات کریں گے جو ایک اسٹیٹ بینک کا بھی بہت اہم فیصلہ آج ہوا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب، obviously اکانومی پہ ایکسپرٹ ہیں اور فارمر ایڈوائزر ٹو دا فائنانس منسٹری. ویلکم ٹو دا شو سر. جی ڈاکٹر صاحب، بجلی کا بریک ڈاؤن سردیوں میں سر عموماً ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح کا ایک واقعہ ضرور ہوتا ہے، اور ماضی میں جب بھی ہوا تو وہ اس طرح کی ہمیں ایکسپلینیشن دی جاتی ہے کہ دھند کی وجہ سے ہو گیا. سر یہ کیوں ہر دفعے اس طرح کا ایک میسو بریک ڈاؤن سردیوں میں ہی ہوتا ہے، اور ایک سے مطلب کہ it's become a pattern of our lives I suppose. السلام علیکم عارفہ صاحبہ، تھینک یو فار ہیونگ می. دیکھیں سردیوں میں تو جو عموماً جو فوگ والا آپ نے ذکر کیا وہ اس طرح ہوتا ہے کہ فوگ سے ہمارے کچھ یونٹس جو ہیں ٹرپ کرتے ہیں. جب وہ ٹرپ کرتے ہیں تو جو ہماری ایک کیسکیڈنگ افیکٹ ہے، کیسکیڈنگ افیکٹ سے یہ مطلب ہے کہ جو ڈاؤن سٹریم جتنے، جیسے آپ نے سنا کہ منسٹری نے بھی آج یہ کہا کہ جہاں سے شروع ہوا ساؤتھ سے، اس کے بعد ایک کیسکیڈنگ ہوئی اور سارے یونٹس جو ہیں نکل جاتے ہیں. ہمیں اس چیز کو بدلنا ہے کہ یہ کیسکیڈنگ نہ ہو، کہیں سے بیچ میں لائن کٹ جائے. تو اگر آج مثلا گدو اور کوئٹہ کے درمیان ایک شارٹ سرکٹ ہوا، جب گدو اور کوئٹہ کے درمیان شارٹ سرکٹ ہوا تو اس کے بعد باقی سارے یونٹس جو ہیں اس کے بعد K2 K3 نکلنا شروع ہوئے اور پورے پاکستان کی جو بجلی تھی وہ نکل گئی. دوسری چیز جو سردیوں میں آ رہی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو پن بجلی ہے وہ تقریباً نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے. تو ہماری ساری ریلائنس جو ہے وہ آ جاتی ہے کول، LNG، IPPs اور فاسل فیول پہ، اور ان پہ شارٹ سرکٹنگ کی وجہ سے چاہے وہ فوگ کی وجہ ہو چاہے یہ وجہ ہو، ہمیں اپ گریڈ کرنا ہے کہ یہ کیسکیڈنگ افیکٹ جو ہے نہ آئے. ڈاکٹر صاحب پر کیوں ہم نہیں کر پائے؟ وہی ایز آئی سیڈ کہ مسئلہ تو یہ ہے کہ یہ ہر دفعہ سردیوں میں ہوتا ہے، ہر دفعہ ہم یہ ڈسکشن کرتے ہیں، بٹ ابھی تک لگا ہے کہ ہم حل کیوں نہیں اس کا ڈھونڈ پائے. بہت اچھا سوال ہے آپ نے. ہر دفعہ ہوتا ہے، 15 میں بھی ہوا، 21 میں بھی ہوا، 23 میں اب دوبارہ ہوا، ستمبر 22 میں بھی ہوا. So it is a phenomenon that keeps occurring. دیکھیں یہاں پہ کلیدی رول ہے
इकोनॉमिक गवर्नेंस का, और वो है हमारी नेशनल ट्रांसमिशन एंड डिस्पैच कंपनी। एनटीडीसी को हमने कॉर्पोरेट बॉडी तो बनाया है, हम उसका बोर्ड भी बनाने की कोशिश करते हैं, बट अगेन एनटीडीसी इज एन अदारा जिसको हमें बहुत ज्यादा स्ट्रेंथन करने की जरूरत है, और उसी तरह के वो जो मसाइल हमारे डिस्कोज में हैं वही मसाइल हमारे एनटीडीसी में हैं, और एनटीडीसी पूरे मुल्क की बिजली कैरी कर रहा है, ट्रांसमिट कर रहा है, और उसकी स्ट्रेंथनिंग, अपग्रेडिंग, हालांकि हम उसको प्लानिंग की जो बजट है उस पे से भी डेवलपमेंट फंड्स देते हैं, बट एनटीडीसी को ठीक करना ही इसका एक हल है। दैट इज वेयर द प्रॉब्लम लाइज। बिल्कुल सही सर। वेरी क्विकली, आज बैंक की तरफ से भी फैसला किया गया, शरह सूद में 1% का इजाफा था। बहुत दिनों से इस पे बात हो रही थी कि ये अनाउंसमेंट आएगी। कुछ लोगों के ख्याल में ये काफ़ी नहीं है, कुछ लोग कहते हैं गलत फैसला किया। आप इसको किस तरह देख रहे हैं सर, और क्या इसमें हमें कोई हिंट मिलता है IMF की तरफ वापसी का, उस प्रोग्राम को इम्प्लीमेंट करने का? देखिए, पहले तो 24.5% CPI आया था दिसंबर में, सो देयर वाज अ क्लियरली आपका जो रियल इंटरेस्ट रेट है वो नेगेटिव है। फंड के साथ तय आपने ये किया है कि आप रियल इंटरेस्ट रेट को पॉजिटिव करेंगे, सो हमने बढ़ना तो था, अब आप उसको कोर इन्फ्लेशन से ले लें तो कम बढ़ने की जरूरत थी। मेरा जाती ख्याल है कि फंड ने थोड़ा सा शायद ज्यादा कहा होगा, बट आई थिंक इवन इंचिंग टुवर्ड्स द फंड इन कंसल्टेशन विद द फंड हमने 1% बढ़ाया है। दूसरा, आप ये भी देखिए कि अभी भी करंट अकाउंट जो है वो बढ़ा हुआ है, और अथॉरिटीज ने, स्टेट बैंक की अथॉरिटीज ने खुद भी ये कहा कि ऐसा ही है, क्योंकि आपने इंपोर्ट्स पे कदगन लगाई हुई है। और तीसरी चीज आपके सामने है कि आपने अगर अपने रुपए को प्रॉप अप करना है, अगर उसको स्ट्रेंथन करना है, तो आप अपने रेट को बढ़ाते हैं। तो आई थिंक इट्स अ मूव इन द राइट डायरेक्शन। एक की बजाय 1.5 हो जाता, आई वाज मोर इंक्लाइंड टुवर्ड्स 150, बट 100 वाज द मिनिमम टू गो बाय। इट्स अ गुड डिसीजन, इट्स द राइट डिसीजन। देखिए, इन्फ्लेशन बोथ मॉनेटरी फिनोमेना है जो कि डिमांड साइड से आ रहा है पाकिस्तान में, इसमें कोई शक नहीं है कि जब आपने टर्फ के लोन्स दिए तो एक डिमांड साइड भी क्रिएट हुई थी पाकिस्तान में, उसको स्लो करने की जरूरत है। सप्लाई साइड फिनोमेनन तो है ही है पाकिस्तान में, उसको हल करने के लिए चाहे हम वीट इंपोर्ट कर रहे हो, बाकी चीजें इंपोर्ट कर रहे हो, प्लस आप इसको साथ लगा लीजिए कि IMF की डायरेक्शन यही है कि मॉनेटरी टाइटनिंग। बट जो इम्पोर्टेंट चीज हम मिस कर गए हैं वो दो हैं जो आज उन्होंने बताई। एक कि हमें फिस्कल साइड को भी टाइटन रखना है, तब ये चीज जो है समझेगी। That's where we stand on this. बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे निकाला। नाजरीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे एक बहुत अहम केस की कराची में, जिसमें राव अनवार और बाकी जो अक्यूज थे उनको बरी कर दिया गया। स्टे विद अस। वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिर में हम जिक्र करेंगे नकीबुल्लाह महसूद कत्ल केस का। कराची की एंटी टेररिज्म कोर्ट ने आज इस केस का फैसला सुनाया और तमाम मुल्जिमान को बरी कर दिया। अहम तरीन मुल्जिम ऑब्वियसली साबिक SSP राव अनवार भी इनमें शामिल थे। अदालती फैसले के मुताबिक 13 जनवरी 2018 को नकीबुल्लाह महसूद को एक जाली पुलिस मुकाबले में मारा गया था। 60 के करीब जो मुल्जिमान थे उनके बयानात कलम बंद किए गए। इतने साल ये केस चला और आज फैसला ये सामने आया कि प्रोसिक्यूशन जो है वो मुल्जिमान के खिलाफ केस साबित नहीं कर पाई। सुप्रीम कोर्ट ने भी इस केस का नोटिस लिया था। नकीबुल्लाह महसूद के अहले खाना जो थे वो पुलिस के इस मौक़िफ़ को बहुत अरसा पहले ही रद्द कर चुके हैं। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज साथ मौजूद है शफ़ी बलोच साहब, नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़ कराची। वेलकम टू द शो शफ़ी साहब। जी बताइएगा, आज ये जो फैसला सामने आया है, क्या वजूहात हैं जो कोर्ट ने दी जिसकी बेसिस पर उन्होंने ये फैसला दिया कि सब मुल्जिमान जो हैं वो इतने साल ये केस चलने के बाद बरी हो गए? हाँ जी, बहुत बहुत शुक्रिया। इब्तदाई तौर पर तो सिर्फ यही कहा जा सकता है कि कोर्ट ने जब मुख्तसर हुक्मनामा जब सुनाया कमरे अदालत में, तो उसमें सिर्फ ये वजह बताई गई थी कि इस्तगासा की जानिब से मुल्जिमान के ख़िलाफ़ जो है वो इल्ज़ाम साबित नहीं किए जा सके। मिसाल के तौर पर इन मुल्जिमान को अगवा करना और इन्हें जाली मुकाबले में कत्ल करना। अदालत ने इस बात का तो एतराफ़ कर लिया है कि ये एक सफ़ाकाना अमल है, और जिस तरह इन्हें उठाया गया था और जिस तरह फिर इन्हें कत्ल किया गया, ये पाकिस्तान की तारीख़ के जो चंद वाक़यात हैं उनमें से एक सफ़ाकाना ये अमल है। लेकिन ताहम राव अनवार समेत तमाम मुल्जिमान पर जो है वो इल्ज़ाम साबित नहीं हो सके, ये मुख्तसर हुक्मनामे में अदालत ने कहा है। लेकिन बहरहाल जब तफसीली फ़ैसला आएगा उसके बाद सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी कि अदालत ने किस बेनिफिट्स
ऑफ डाउट की और किन नकाइस और किन वजूहात पर जो है वो मुलजमान को बरी किया है। लेकिन यहाँ पर मैं ये भी जिक्र करना चाह रहा हूँ, ये इंतहाई एक दिलचस्प सूरत हाल है जब एसएसपी डॉक्टर रिजवान जब जो कि इस केस की इन्वेस्टिगेशन को लीड कर रहे थे, वो ट्रायल कोर्ट में पेश हुए थे। उन्होंने कहा था कि तमाम मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ ठोस शवाहिद मौजूद हैं और तमाम रिपोर्ट्स की रोशनी में और शवाहिद की रोशनी में मुल्ज़िमान जाए वक़ुआ पर मौजूद भी थे। लेकिन इसके बावजूद जो है वो उनका बयान एक तरफ, लेकिन जो है वो बाद में इन मुल्ज़िमान को इस तरह बरी करना तो बिल्कुल ये समझ से बालातर है। तफसीली रिपोर्ट के बाद ही सूरत हाल वाज़ेह हो सकेगी, क्योंकि इसमें सीरीज़ ऑफ एविडेंस और बाकी चीज़ों को बिल्कुल एकदम से नज़रअंदाज किया गया। अदालती फ़ैसले के बाद जब हमने मुद्दई के वकील से बात की, एडवोकेट सलाउद्दीन पवर से, उनका कहना था कि जी एक तो जो 6 पुलिस एहलकार जिन्होंने पहले तो इस्तगासा के हक़ में बयान दिया, बाद में वो मुकर गए, उनके ख़िलाफ़ महकमा जाती कार्रवाई के लिए IG सिंध को भी लिखा गया, लेकिन उनकी जानिब से भी इन पुलिस अफसरान के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की गई। बाकायदा जो इस्तगासा के गवाह थे उन्होंने आके अदालत में दोबारा से वो अपनी गवाही से मुकर गए, अपने बयान से मुकर गए। तो ये भी बिल्कुल एक अजीब सी सूरत बाद में डेवलप हो गई थी, जो कि इस केस पर कि अब जो वकला है नकीबुल्लाह महसूद के ख़ानदान की तरफ से जो पेश होते रहे हैं, वो क्या कह रहे हैं? क्या वो चैलेंज करेंगे इस फैसले को? कोई गुंजाइश है? और जो सुप्रीम कोर्ट ने सुओ मोटो लिया हुआ था, उस हवाले से भी कोई मूवमेंट की उम्मीद है यहाँ? हाँ जी, देखिए जहाँ सुप्रीम कोर्ट के सोमोटो की बात है तो सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर तो ज़ाहिर है इस केस में जब बाद में जब FIR लॉन्च की गई तो पहले तो मकतूलीन को दहशतगर्द करार दिया गया था, लेकिन बाद में जब आला सतही जब इंक्वायरी शुरू की गई, जब इस पर जो है वो एक्शन लिया गया, तो फिर बाद में पता चला कि जी ये तो दहशतगर्द है नहीं, ये तो बेगुनाह शहरी थे। बाद में फिर एक काउंटर FIR काटी गई थी इन मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़। और जबकि दूसरी जानिब जो है मुद्दे के वकील सलाउद्दीन पवर का कहना है कि इसमें बहुत से नकाइस मौजूद हैं और जब तफसीली फ़ैसला आएगा तो उसमें चीज़ें वाज़ेह हो सकेगी। उसके बाद ही वो तफसीली फ़ैसले के बाद सिंध हाई कोर्ट में जाके बाकायदा इसको चैलेंज कर सकते हैं। उनके पास 15 दिन का टाइम है, तो ज़ाहिर है वो जाके इस जो है जाके वो फैसले को चैलेंज करेंगे। जबकि सुप्रीम कोर्ट के अलावा हमारी अस्करी क़यादत ने भी जाके जब नकीबुल्लाह मसूद के वालिद से जब मुलाकात की, यकीन दहानी कराई कि उनके बेटे को इंसाफ मिलेगा, लेकिन इसके बावजूद जब फैसला आया तो बिल्कुल ये सब के लिए बिल्कुल एक अजीब सी बात थी कि इन फैसले में तमाम मुल्ज़िमान बरी हो गए। अगर सब ये बरी हुए तो असल कातिल, असल मुल्ज़िम है कौन? क्योंकि अदालत ने तो जज ने अपने रिमार्क्स में कहा है कि ये वाकई में एक सफाकाना अमल है, लेकिन इसमें कहीं भी ये बात साबित नहीं होती कि साबिक SSP मल्लीर रावनवार या जो गिरफ्तार मुल्ज़िम हैं इनमें से कोई एक मुलव्विस होता। हम जो 7 मुल्ज़िमान इसमें मफरूर हैं, पुलिस अफसरान हैं, जब वो गिरफ्तार होंगे, वो तो जब मुझे बताएं कि ये जो 60 उन्होंने लोगों के बयान रिकॉर्ड किए, अदालत ने सुना, वो उनकी तरफ से कोई ऐसा एविडेंस सामने नहीं आया जिसकी वजह से कोर्ट को लगे कि ये लोग मुलव्विस नहीं है, और अगर ये मुलव्विस नहीं है तो कोई और किसी और की तरफ उंगली उठाई गई? जी देखिए, बुनियादी तौर पर पहले तो 100 गवाहों के नाम दिए गए थे, उनमें से तकरीबन 50-51 गवाहों के बयानात कलमबंद कराए गए थे और 49 गवाहों के जो वापस हो गए थे। इसके अलावा मतलब ये दोनों फ़रीक़ैन की रजामंदी से जो है बाकी 49 गवाह ने विड्रा किया, लेकिन 51 जो है गवाहों ने अपने बयानात कलमबंद किया। जिस तरह मैंने कहा कि 6 गवाह तो बाकायदा अपने बयानात से मुकर गए थे और जिसकी वजह से वो उनकी गवाही इस केस पर जो है वो असरअंदाज हुई। और लेकिन जब तफसीली फैसला आएगा उसमें सूरत हाल बिल्कुल वाज़ेह हो सकेगी कि फोरेंसिक। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, वील टुमारो एट द सेम टाइम।